إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا اور اس کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، گزشتہ جمعے کو میں نے سبیل المؤمنین کیا ہے اس تعلق سے کچھ باتیں عرض کی تھیں. قرآن کریم نے ہم مسلمانوں کو سبیل المؤمنین کی پیروی، اس راستے پر چلنے کا حکم دیا ہے. سبیل المؤمنین صحابہ اکرام کا راستہ ہے. صحابہ اکرام کی جماعت وہ جماعت ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت یافتہ اور آپ سے اسلام کا براہ راست علم حاصل کرنے والی جماعت ہے. صحابی کی تعریف یہ ہے کہ وہ شخص جس نے ایمان کی حالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور اسلام ہی پر اس کی موت ہوئی ہے. ایسا شخص جس نے ایمان کی حالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے اور اسلام ہی پر اس شخص کی موت ہوئی ہے، اسے صحابی کہتے ہیں. اور اصحاب صحابی کی جمع ہے. قرآن کریم کی جو آیت میں نے پڑھی ہے اس میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُم بِإِحْسَانٍ. اس میں اللہ رب العالمین نے تین طبقوں کا ذکر کیا ہے. وہ لوگ جو سب سے پہلے انصار اور مہاجرین میں سے ایمان لائے، اور وہ لوگ جنہوں نے اخلاص کے ساتھ ان کی پیروی کی، ان کے راستے کو اختیار کیا. السابقون الاولون، سبقت کرنے والے، سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے، انصار اور مہاجرین. مہاجر ان صحابہ کو کہا جاتا ہے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یا بعد میں مکے سے ہجرت کر کے مدینہ کی طرف کا رخ اختیار کیا اور مدینہ میں سکونت اختیار کی، وہ صحابہ مہاجر کہلاتے ہیں. مکے سے ہجرت کرنے سے پہلے بھی صحابہ اکرام نے ہجرت کی تھی. سیرت کی کتابوں میں اس کا ذکر ہے کہ اول موقع پر دو مرتبہ حبشہ کی طرف ہجرت کی ہے صحابہ اکرام نے، لیکن وہ پھر واپس مکے آ گئے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت کی، مکہ چھوڑا، تو آپ کے ساتھ بے شمار صحابہ مکے سے مدینہ کی طرف چلے گئے، تو اس جماعت کو مہاجر کہتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں اس جماعت کا اسی لفظ کے ساتھ ذکر کیا ہے. دوسرا طبقہ ہے انصار کا. انصار کا معنی ہوتا ہے مدد کرنے والا. انصار سے مراد صحابہ اکرام کا وہ طبقہ ہے، وہ جماعت ہے کہ جو مدینہ کے رہنے والے تھے.
اور جب مکے سے ہجرت کر کے اہل مکہ مدینہ پہنچے تو ان لوگوں نے اسلام قبول کیا اور مکہ والوں کی ہر طرح سے مدد کی، ہر طرح سے ان کا تعاون کیا اور ان کے ساتھ ایسا بھائی چارہ قائم کیا کہ جس کی مثال قیامت تک نہیں ملتی ہے۔ تو ان اصحاب کو انصار کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں طبقات کا ذکر اس آیت میں کیا ہے، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار، تیسرا طبقہ ہے والذین تبعوهم بإحسان، اور جس نے اخلاص کے ساتھ سچی نیت کے ساتھ انصار و مہاجرین کے راستے کو اختیار کیا، انصار و مہاجرین کی پیروی کی۔ اللہ تعالیٰ ان تینوں طبقات کی فضیلت اس آیت میں بیان فرماتے ہوئے فرماتا ہے کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے، اور قیامت کے دن آخرت میں ان کے لیے نعمت ہے، اللہ نے جنت تیار کی ہوئی ہے، ایسی جنتیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، جن میں وہ ہمیشہ کے لیے داخل کیے جائیں گے۔ اور اللہ اس آیت کے اخیر میں فرماتا ہے ذالک الفوز العظیم، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ تو اس آیت میں انصار و مہاجرین اور ان کے بعد آنے والے صحابہ اکرام کی فضیلت ثابت ہوتی ہے۔ صحابہ اکرام کا طبقہ اتنا بابرکت اور باعظمت طبقہ ہے کہ جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ کی مجلسیں اختیار کیں، آپ کی مجلس میں بیٹھے، آپ سے اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن کریم کو سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کے احکام سنے، انہیں اخذ کیا، انہیں اختیار کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نمازیں پڑھیں، آپ کے ساتھ روزے رکھے، آپ کے ساتھ حج کیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اپنی جان اور مال کو قربان کیا، یہ وہ جماعت ہے۔ تو یہ امت میں ایک بالکل اسپیشل اور خاص جماعت ہے جس کو وہ مقام حاصل ہے جسے ان کے علاوہ امت کے کسی فرد کو حاصل نہیں ہے۔ صحابہ اکرام کو وہ مقام حاصل ہے کہ جو مقام امت کے کسی فرد کو ان کے علاوہ کسی بھی فرد کو حاصل نہیں ہے۔ کیوں؟ کہ جو لوگ بعد میں آئے، جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا، ظاہر ہے وہ اس مقام کو نہیں پہنچ سکتے کہ جن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ کے ہاتھ پر بیعت کی، آپ پر ایمان لائے، آپ کے ساتھ اٹھے اور بیٹھے اور آپ کی حدیثوں کو یاد کیا، قرآن کریم کو یاد کیا، اس کو اپنے سینے میں محفوظ کیا، پھر اسے آگے بیان کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحتوں کو، آپ کے فرامین کو، آپ کی سنت کو محفوظ کیا اور اسے آگے پہنچایا۔ صحابہ کرام اگر اس دین کو آگے نہ پہنچاتے اور اپنے بعد والوں کو اس دین کی تعلیم نہ دیتے تو یہ دین ہم تک نہیں پہنچ پاتا۔ اس لیے صحابہ کرام کی قدر و منزلت، ان کا احترام، ان کی عزت و توقیر ہم سب مسلمانوں پر لازم اور ضروری ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس آیت میں محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، والذین معہ اشداء علی الکفار، اور جو ان کے ساتھی ہیں، ان پر ایمان لانے والے ہیں، ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے ہیں، ان کا تعاون کرنے والے ہیں، ان کی مدد کرنے والے ہیں، جو ان کے ساتھی ہیں، اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کفار کے تعلق سے بڑے سخت ہیں لیکن آپس میں بڑے رحم دل ہیں، سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا، تم انہیں دیکھو گے، تم انہیں دیکھتے ہو کہ وہ رکوع سجود میں ہوتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی عبادت سب سے زیادہ کرنے والے ہیں، رکوع سجود میں ان کا اکثر وقت گزرتا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کے فضل
اور اس کی رضا کے خواہش مند ہیں، اس کے متلاشی ہیں، اور اسی طرح کہ تم ان کے چہروں پر ان کی عبادات کے آثار کو دیکھو گے، ان کے چہروں پر ان کی عبادت کے اثرات موجود ہیں، اور ان کی مثال اللہ تعالیٰ نے تورات میں بھی بیان کی ہے، انجیل میں بھی بیان کی ہے، یعنی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تورات میں بھی ہے اور انجیل میں بھی ہے۔ تو صحابہ اکرام کی جماعت وہ طبقہ اتنا عظیم ہے کہ جس کا ذکر پچھلی آسمانی کتابوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تورات میں بھی اور انجیل میں بھی۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، النجوم امنۃ للسماء فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد وأنا أمنة لأصحابي فإذا ذهبت أنا أتى أصحابي ما يوعدون وأصحابي أمنة لأمتي فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون۔ فرمایا ستارے آسمان کے لیے امان یعنی سلامتی کی ضمانت ہیں، اور جب ستارے ختم ہو جائیں گے تو آسمان بھی پھٹ جائے گا اور لپیٹ دیا جائے گا، یعنی ختم ہو جائے گا، وہ مرحلہ آ جائے گا جس کی اسے خبر دی گئی ہے، اور میں اپنے صحابہ کے لیے امان ہوں، جب میں چلا جاؤں گا تو میرے اصحاب پر وہ فتنے آ جائیں گے جن سے ان کو ڈرایا گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں پیشگوئی بھی فرمائی ہے، فرمائے یہ ستارے جو آسمان پر ہیں یہ امان ہیں آسمان کے لیے، جب یہ ستارے ختم ہو جائیں گے تو یہ آسمان بھی باقی نہیں رہے گا، یعنی قیامت آ جائے گی، اور میں امان ہوں اپنے صحابہ کے لیے، جب میں چلا جاؤں گا۔ یہاں سے حیات النبی کا جو عقیدہ لوگ رکھتے ہیں اس کا بھی رد ہوتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں جب میں چلا جاؤں گا، یعنی دنیا سے چلا جاؤں گا، میں رخصت ہو جاؤں گا، میری وفات ہو جائے گی، انتقال ہو جائے گا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیاوی حیات حاصل نہیں ہے، یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے، دنیاوی حیات آپ کو حاصل نہیں ہے۔ فرمایا جب میں چلا جاؤں گا تو میرے صحابہ پر فتنے ٹوٹ پڑیں گے، یعنی صحابہ کی جماعت آزمائش و ابتلاءات میں مبتلا ہو جائے گی، آزمائشوں میں گھر جائے گی، اور جیسا کہ ان کو اس بارے میں ڈرایا گیا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے فرمایا میرے صحابہ میری امت کے لیے امان ہیں، میرے صحابہ میری امت کے لیے امان ہیں، جب وہ چلے جائیں گے تو میری امت پر فتنے آ جائیں گے، میری امت بھی آزمائش میں مبتلا کی جائے گی۔ اور آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ اکرام کی جماعت بہت سی آزمائشوں سے گزری ہے، تفصیل انشاءاللہ پھر کسی موقع پر بیان کریں گے۔ اور اسی طرح صحابہ اکرام کے چلے جانے کے بعد، یعنی جب ایک بھی صحابی موجود نہیں رہا، تو اس امت پر بھی بہت سے فتنے آئے، امت بھی بہت سی آزمائشوں میں مبتلا ہوئی، اور آج تک امت آزمائشوں سے گزر رہی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، فرمایا کہ سوال کیا گیا، ای الناس خیر، کون سے لوگ سب سے بہتر ہیں، کون سے لوگ سب سے بہتر ہیں؟ قال قرنی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے زمانے کے لوگ، ثم الذین یلونہم، پھر میرے بعد والے لوگ، ثم الذین یلونہم، پھر میرے بعد والے لوگ۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین زمانوں کو بہترین زمانہ قرار دیا ہے، اپنا زمانہ، اپنے صحابہ کا زمانہ، اور ان کے بعد تابعین کا زمانہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری و مسلم کی روایت ہے، لا تسبوا اصحابی، لا تسبوا اصحابی، فوالذی نفسی بیدی لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما ادرک مد احدہم ولا نصیفہ۔ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
میرے صحابہ کو برا مت کہو، میرے صحابہ کو برا مت کہو، منع فرما دیا ہے اپنے اصحاب کو برا کہنے کے لیے۔ اور اس کے بعد فرمایا کہ اس ذات کی قسم، والذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے۔ یہ صحابہ، اگر تم میں سے کوئی بھی شخص، تم میں سے کوئی بھی شخص احد پہاڑ کے برابر سونا اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، تو وہ ایک صحابی کے ایک مد خرچ کرنے کے برابر بھی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ احد پہاڑ بہت بڑا پہاڑ ہے، جو لوگ مدینہ گئے ہیں اور وادی احد دیکھی ہے جن لوگوں نے، انہیں اندازہ ہے کہ وہ کتنا بڑا پہاڑ ہے۔ اس کے برابر سونا آج کے دور میں آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ اتنا سونا وہ جمع کر پائے گا۔ تو اس کے برابر سونا اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، تو صحابی کے ایک مد خرچ کرنے کے برابر بھی نہیں ہے، اور ایک مد تقریباً 550 گرام کا ہوتا ہے۔ ایک مد 550 گرام کا تقریباً ہوتا ہے، تو 550 گرام سونا اور کہاں احد پہاڑ، اس کے برابر سونا۔ تو ہماری حیثیت اور صحابہ اکرام کا مقام اس حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ ہماری حیثیت کیا ہے، یعنی غیر صحابی کی، جو صحابی نہیں ہیں، جن کو صحابی کا درجہ حاصل نہیں ہے، جن کو صحابہ کا مقام حاصل نہیں ہے، ان کی پوزیشن اور صحابہ اکرام کا مقام کتنا بلند ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابہ اکرام میں سب سے بڑا مقام ان کا ہے، سب سے بڑا درجہ ان کا ہے، یہ تمام اہل سنت کا اجماع ہے، تمام اہل سنت کا اس پر اتفاق ہے کہ امت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد امت میں سب سے بڑا مقام اگر کسی کا ہے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ بعثنی الیکم فقلتم کذبتا وقال ابوبکر صدقا وواصانی بنفسی بنفسہ ومالہ۔ فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام کو بیان فرمایا کہ ابوبکر تو وہ ہیں کہ جب میں نے اللہ تعالیٰ کے دین کی دعوت شروع کی اور اللہ کی توحید کا اعلان کیا، اپنی رسالت کا اعلان کیا، تو تم نے مجھے جھٹلایا، تم نے میری تکذیب کی، تم نے میرا انکار کیا، اور ابوبکر نے میری تصدیق کی، ابوبکر نے میری دعوت کو قبول کیا، ابوبکر نے میرا ساتھ دیا اور میری بات کی تصدیق کی۔ اور اسی کے ساتھ فرمایا کہ ابوبکر ہی وہ شخص ہے جس نے اپنی جان سے، اپنے مال سے میرا ساتھ دیا ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مناقب و فضائل میں یہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح ہے، بخاری کی روایت ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انا امن الناس علی فی مالہ و صحبتہ ابو بکر ولو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابو بکر خلیلا ولکن اخوۃ الاسلام لا تبقین فی المسجد خوخۃ الا خوخۃ ابو بکر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرا ساتھ نبھانے میں اور اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے میں سب سے زیادہ، سب سے بڑا احسان اگر کسی کا ہے تو وہ ابو بکر کا ہے، میرا ساتھ دینے کے معاملے میں اور خرچ کرنے کے معاملے میں سب سے بڑا احسان اگر کسی کا ہے تو وہ ابو بکر کا ہے، اور اگر میں کسی کو خلیل بناتا تو میں ابو بکر کو اپنا خلیل بناتا۔ خلیل کہتے ہیں سب سے زیادہ دل کی گہرائی کے ساتھ
दोस्ती को, जिसके साथ सबसे गहरी दोस्ती होती है दिल के दिल से, और दिल में जिसका सबसे अहम मकाम होता है उसे मकाम खिल्लत कहते हैं और इसी को खलील कहते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को खलील बनाया था। आपके कल्ब अथहर में सबसे ज़्यादा मोहब्बत और सबसे ज़्यादा गहरी दोस्ती अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ थी। तो फरमाते हैं, अगर मैं किसी को खलील बनाता, चूँकि अल्लाह को खलील बना लिया है, अब किसी के लिए गुंजाइश नहीं है। अगर मैं किसी को खलील बनाता तो अबू बकर को खलील बनाता, लेकिन अबू बकर मेरे इस्लामी भाई हैं, अबू बकर मेरे इस्लामी भाई हैं। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इस हदीस के अखीर में एक बात बयान फरमाई कि मस्जिद की जानिब लोगों की जो खिड़कियाँ खुली हुई हैं, या बाद रिवायात में दरवाज़ों का ज़िक्र है, जो दरवाज़े खुले हुए हैं, सब दरवाज़ों को या खिड़कियों को बंद कर दिया जाए अलावा अबू बकर के दरवाज़े या खिड़की। मस्जिद नबी जब तामीर हुई तो उसी के साथ साथ सहाबा इकराम के मकानात भी तामीर हुए, तो लोगों ने अपने मकानों के एक दरवाज़े को मस्जिद के सहन में खोल लिया था। बेशतर सहाबा इकराम ने अपने घरों का एक दरवाज़ा मस्जिद के सहन में खोला हुआ था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा के दरवाज़ों को बंद कराया, कहा मस्जिद के सहन की तरफ किसी का दरवाज़ा नहीं खुलेगा, सब अपने उसी जो मेन दरवाज़ा है उसी से आएँ, मस्जिद में आएँ और उसी से अपने घर में दाखिल हों, लेकिन अबू बकर का दरवाज़ा बाकी रखा जाए। अल्लाह अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु, कितना बड़ा मकाम है हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, कि सारे लोगों के दरवाज़े बंद करा दिए सिवाय अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरवाज़े के। इसी तरह सही बुखारी में ये हदीस भी है, आपने फरमाया अबू बकर को बशारत दो कि तुमको जन्नत के हर दरवाज़े से पुकारा जाएगा। अल्लाह अकबर, अबू बकर को बशारत दे दो कि जन्नत के हर दरवाज़े से तुमको पुकारा जाएगा। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मकाम उम्मत में सबसे बड़ा है, और उनके ताल्लुक़ से अगर ज़िक्र किया जाए तो कई जुमे चाहिए, बहुत सारे वाक़यात हैं, बेशुमार वाक़यात हैं। मैंने बहुत इख्तिसार के साथ चंद बातों का, चंद उनके फ़ज़ाइल और मनाक़िब का ज़िक्र आपके सामने कर रहा हूँ। अगर तफसील से उनका ज़िक्र किया जाए तो कई जुमे दरकार हैं उसके लिए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े मुशीर थे, और आप तमाम अहम उमूर में उन्हीं से मशवरे लेते थे। हिजरत का सफ़र किया तो अपने साथ रखा, गार में आपके साथ रहे, और मदीना मुनव्वरा तक हर तरह से आपकी खिदमत की। अल्लाह ताला ने गार का ज़िक्र अपनी किताब में किया है, इव यकूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मआना। याद करो उस वक्त को जब उन्होंने अपने साहब से कहा कि डरो नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। और इसकी तफसील ये है कि जब गार में जाकर छुपे, गार सौर में, तो मक्के के मुशरिकीन आपको तलाश करते करते गार तक पहुंच गए थे, और इतना करीब पहुंच गए थे कि अगर वो अपने कदमों को देखते तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर नज़र आ जाते, लेकिन चूँकि अल्लाह ताला को आपकी हिफाज़त मंजूर थी और अल्लाह आपका मुहाफिज़ था, इसलिए वो लोग वहाँ पहुँचने के बावजूद भी आपको देख नहीं सके। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया था, अल्लाह के रसूल, ये लोग बिल्कुल कार के मुँह पर खड़े हैं, और अगर ये अपने कदमों को देख लेंगे तो हम नज़र आ जाएंगे। उनको थोड़ा डर महसूस हो रहा था कि अगर ये लोग हमें देख लेंगे तो ज़रूर कुछ ना कुछ होगा। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने यही फरमाया था, ला तहज़न इन्नल्लाह मआना, अबू बकर घबराओ नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। और अल्लाह ताला ने इस वाक़े को इसी अंदाज़ में कुरान करीम में ज़िक्र किया है, यकूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मआना, कि जब उनके साहब ने उनसे कहा, उन्होंने अपने साहब से कहा कि डरो नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। तो ये मकाम है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का,
کہ ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی اس آیت میں کیا ہے. اسی طرح مدینہ منورہ میں 10 سالوں تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے, غزوات میں شریک رہے, اپنی جان اور مال اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہے, گھر کا پورا سامان اٹھا لایا اور اللہ کے راستے میں دے دیا. ایک مرتبہ اعلان کیا کہ ضرورت ہے مسلمانوں کو, غزوہ سر پر ہے, لوگ لے کر آئیں, تعاون کریں. چندہ ہوا, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کا پورا سامان لے آئے. پوچھا ابو بکر کیا گھر میں چھوڑ کر آیا؟ اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑ کر آیا, سب لے آیا. اور اسی لیے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے, وہ بیماری جس میں آپ کی وفات ہو گئی, کئی دنوں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بے ہوشی طاری رہی, کمزوری کا عالم تھا, اور کمزوری اس حد تک بڑھ گئی تھی کہ آپ مسجد میں نماز پڑھانے کے لیے بھی تشریف نہیں لے جا سکتے تھے. اس وقت میں جب آپ مسجد میں جانے کی کمزوری محسوس کر رہے تھے کہ نہیں جا پاؤں گا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ ابو بکر سے کہو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے. مرو ابا بکر یصلی بالناس, ابو بکر سے کہو کہ لوگوں کو نماز پڑھائے. اس وقت میں بہت سے صحابہ کرام موجود تھے مدینہ میں, آپ کے چچا عباس موجود تھے, ان کے بیٹے عبداللہ بن عباس موجود تھے, بھائی اور داماد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے, حضرت عثمان موجود تھے, حضرت عمر موجود تھے, عشرہ مبشرہ کے سارے لوگ موجود تھے, وہ 10 صحابہ جن کو جنت کی بشارت دی گئی تھی, بے شمار صحابہ مدینہ منورہ میں موجود تھے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ابو بکر سے کہو کہ وہ نماز پڑھائے. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے عرض کیا, اللہ کے رسول, ابو بکر بہت نرم دل ہیں, وہ آپ کے مصلے پر کھڑے ہوں گے تو ان سے کھڑا نہیں ہوا جائے گا, آپ کسی اور کو کہہ دیں. تو آپ نے فرمایا, عائشہ, تم یوسف والیوں کی طرح ہو گئی ہو, جس طرح یوسف علیہ السلام کے زمانے میں مصر کی خواتین نے جو کام کیا تھا, کیا اسی طرح میرے ساتھ کرنا چاہتی ہو؟ کہو اپنے ابا سے کہ وہ نماز پڑھا. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مقام ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مصلے پر اپنی زندگی میں ان کو کھڑا کیا, اور اسی لیے آپ کی وفات کے بعد تمام صحابہ نے ان کی خلافت پر اتفاق کیا. اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جس ذات کا مقام ہے امت میں, ان کا نام ہے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ. بہت بڑا مقام ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد. ایک حدیث اور سن لیجئے حضرت ابوبکر صدیق کے مقام کے سلسلے میں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے ایک صاحبزادے کا نام ہے محمد بن حنفیہ, مسلم میں روایت موجود ہے. یہ حضرت فاطمہ کی وفات کے بعد جو دیگر انہوں نے نکاح کیے ہیں, انہی میں سے کسی خاتون کے بطن سے ان کی پیدائش ہوئی تھی. تو حضرات حسنین کے علاوہ محمد بن حنفیہ بھی حضرت علی کے بیٹے تھے. وہ بیان کرتے ہیں, قلت لابی ای الناس خیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا, ای الناس خیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہتر لوگ کون ہیں؟ قال ابو بکر, میرے والد نے کہا ابو بکر. قال قلت ثم من, میں نے کہا پھر کون ہے؟ قال ثم عمر, حضرت علی نے فرمایا پھر عمر ہیں. یہ حضرت علی کی روایت ہے. جو لوگ حضرت علی کی محبت کا نام لے کر اور ان کے حق کی دہائی دے کر ان حضرات شیخین پر اعتراض کرتے ہیں,
اور ان کو برا بھلا کہتے ہیں، گالیاں تک دیتے ہیں۔ ان پر یہ حدیث حجت و دلیل ہے کہ حضرت علی سے ان کے بیٹے نے سوال کیا، ای الناس خیر، کون ہے جو سب سے بہتر آدمی ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کے بعد؟ کہتے ہیں ابو بکر۔ پھر کون ہے؟ کہتے ہیں عمر۔ قال ثم خشیت ان اقول ثم من فیقول عثمان، فقلت ثم انت یا ابتی قال ما انا الا رجل من المسلمین۔ محمد بن حنفیہ کہتے ہیں کہ میں ڈرا اور اگلا سوال کرتے ہوئے کہ میں یہ سوال کروں کہ پھر کون ہے، تو آپ فرما دیں کہ عثمان۔ تو میں نے کہا ابا آپ ہیں، پھر آپ کا مقام ہے ان کے بعد۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انکساری کا عالم دیکھی، اللہ اکبر، فرماتے ہیں ما انا الا رجل من المسلمین، بھائی میں تو مسلمانوں کا ایک عام آدمی ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام بہت بڑا مقام ہے، اس کو انشاءاللہ بیان کروں گا میں، لیکن اپنے بیٹے سے کے سوال پر کہتے ہیں، جب انہوں نے کہا کہ کیا پھر آپ کا مقام ہے، کہتے ہیں نہیں، میں تو ایک عام آدمی ہوں، ایک عام مسلمان ہوں، میں اس مقام کو کہاں پہنچ سکتا ہوں۔ یہ عاجزی اور انکساری تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ ان کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام آتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ترمذی میں حسن سند کے ساتھ، عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے مکے میں، جب دعوت کا کام شروع ہوا تو آپ دعا کیا کرتے تھے، اللہم اعز الاسلام باحب ہذین الرجلین الیک بابی جہل او بعمر ابن الخطاب وکان احبہما الیہ عمر۔ کہتے ہیں کہ دعا کیا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ دو لوگوں کے ذریعے اسلام کو عزت عطا فرما، دو لوگوں کے ذریعے اسلام کو عزت عطا فرما، ابو جہل اور عمر بن خطاب، ان دو لوگوں کی ہدایت کے لیے دعا فرماتے تھے کہ اللہ ان دو لوگوں کو ہدایت دے دے تو ان کے ذریعے اسلام کی بڑی مدد ہوگی اور اسلام کی عزت بلند ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں سے پسند کیا حضرت عمر کو، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پسند کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت دی، انہوں نے اسلام قبول کیا اور ان کے ذریعے اسلام کو عزت حاصل ہوئی، بلند مقام حاصل ہوا۔ بخاری و مسلم میں حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ابن الخطاب، یا ابن خطاب، والذی نفسی بیدی ما لقیک الشیطان سالکا فجا قط الا سلک فجا غیر فجک، اے ابن خطاب اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، شیطان جب آپ کو کسی راستے پر دیکھتا ہے تو وہ راستہ چھوڑ کر دوسرا راستہ اختیار کر لیتا ہے، یعنی جس راستے سے عمر بن خطاب گزرتے ہیں شیطان اس راستے سے نہیں گزرتا۔ اتنا خوف زدہ ہوتا تھا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام سے، ان کے تقوے سے اور ان کی بلندی درجات سے، تو شیطان بھی اس راستے پر نہیں چل پاتا تھا، اسے ہمت نہیں ہوتی تھی۔ یہ مقام ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی تو اور اس سلسلے میں باتیں بیان کی جائیں گی۔ بہرحال صحابہ کرام کی جماعت سے عقیدت و محبت یہ تمام مسلمانوں کے لیے ضروری ہے، اور ان کے مقام مرتبے کو تسلیم کرنا اور ان کی توقیر و تعظیم کرنا یہ ہر مسلمان پر لازم اور ضروری ہے۔ کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کیا ہوا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا، اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔